بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم جو مسنون دعائیں یاد کریں گے وہ ہیں گھر سے نکلنے کی دعا اور گھر میں داخل ہونے کی دعا. پیارے بچوں، قرآن کریم میں ہے کہ اے ایمان والو، اپنے گھر کی سوا دوسروں کے گھروں میں اس وقت تک داخل نہ ہوں جب تک اجازت نہ لے لو، اور ان میں بسنے والوں کو سلام نہ کر لو. یہی طریقہ تمہارے لیے بہتر ہے، امید ہے کہ تم خیال رکھو گے. پیارے بچوں، آج میں آپ کو گھر سے باہر نکلنے کے آداب اور سنتیں بتاؤں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گھر والوں کو سلام کر کے نکلنا، گھر سے باہر نکلتے وقت بایاں پاؤں باہر رکھنا، گھر سے نکلنے کی دعا پڑھنا، سورۃ النصر کو 3 مرتبہ پڑھنا. اس سے اللہ تعالیٰ انسان کو بدگمانیوں سے محفوظ رکھتا ہے. جو شخص گھر سے باہر نکلتے وقت کی دعا پڑھتا ہے تو اللہ اس کی رہنمائی کرتا ہے. پیارے بچوں، اب میں آپ کو گھر سے باہر نکلنے کی دعا یاد کرواتی ہوں، میرے ساتھ مل کر پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة الا باللہ. ترجمہ: اللہ عزوجل کے نام سے گھر سے نکلتی ہوں. میں نے اللہ عزوجل پر بھروسہ کیا. اللہ عزوجل کے بغیر نہ طاقت ہے.